شہادت کو سلام، جانباز شہیدوں کی شہادت کو راجستھان کرے گا ایک نئے انداز میں سلام. 14 اگست 2018، سمے صبح 11 سے 1 بجے، باڑمیر، جیسلمیر، بیکانیر اور شری گنگا نگر میں ایک انوٹھی 700 کلومیٹر لمبی مانو شرنکھلا کے ساتھ، ایک کڑی میں راجستھان کرے گا شہادت کو سلام. ہمارے دیش کی رکشا کے لیے اپنے پران نچھاور کرنے والے شہیدوں اور سیما کی رکشا کر رہے جوانوں کے پرتی کرتجتا ویکت کرنے کے لیے آپ اس ایتہاسک وشال مانو شرنکھلا کا حصہ ضرور بنے. شہادت کو سلام.